बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। जो हमारे चैनल पर न्यू, हमारे चैनल को सब्सक्राइब है, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें। बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दी। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी आज मैंने वीडियो देखी, शायद कल की वीडियो थी फरारीन की, तो मुझे बड़ा ही दुख हुआ उनकी आज बातें सुन के, जो उनके ऊपर वीडियोस बनाई जा रही है और उनके ऊपर झूठे इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। जो उनकी शादी हो गई और इतनी बड़ी बड़ी बातें कि मतलब किसी का आजकल रिएक्शन में भी लोगों ने ना बिल्कुल जो कोई सीधा साधा रिएक्शन देता है ना, उनका तो रिएक्शन भी नहीं चलता। और जो रिएक्शन में इस हद तक जाते हैं ना लोग, बिल्कुल अगले की कहते हैं ना ला पा के हाथ फड़ाना और अगले की ज़ातियात पे उतरना, चाहे बाद में छितर पड़ें, चाहे जलालत हो, जो मर्ज़ी हो, लेकिन एक बार अगले के अंदर जाके ना अगले के कमरे तक पहुँचना और उसके ऊपर इतनी बड़ी बड़ी बातें, जो कि मुझे इतना दुख हो रहा था ना। बंदा अगले की पर्सनैलिटी देखता है कि वो बंदा यंग बच्ची या लड़की नहीं है, वो एक खातून है सुलझी हुई, और कभी उन्होंने मेरे ख्याल में फ़ालतू बात नहीं की किसी के साथ ना। यहाँ तक कह देना कि जी सिद्धू मूसे वाले की जो माँ ने बच्चा पैदा किया तो तुम भी कर सकती है, ये मेरे ख्याल में किसी की इतनी जुर्रत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, उन्होंने अगर कोई इधर बताया है कि मेरी शादी हो गई है या मैं कर रही हूँ या मैं बाहर के मुल्क जा रही हूँ, फिर तो बात करना आपका बनता भी है। लेकिन मेरे ख़्याल में इतना गिर जाना किसी के ऊपर, इतनी बड़ी बड़ी बातें करना, और फिर उन्होंने आज काफ़ी छितरौल भी की है और उन्होंने कहा है कि मैं करने को बहुत कुछ कर सकती हूँ। अपने उन्होंने कज़न का, अपने भांजे का बताया कि वो कहाँ कहाँ काम करते हैं, मैं करना चाहूँ कर भी सकती हूँ, लेकिन मैं खुद भी सियासत में हूँ तो लेकिन ना मैं करना नहीं चाह रही। लेकिन काफ़ी दुखी दिल के साथ उन्होंने ये बात की। मेरे ख़्याल में ना कईयों को इतना चढ़ा देना और कईयों के लिए इतना घेरा तंग कर देना कि वो अपना अगर इधर आके कुछ बता के या इधर अपने वो मतलब कि रोज़ी रोटी पूरी करना चाहे, तो उनके ऊपर इस हद तक गिर जाना कि कहना कि जी जिनके थोड़े चैनल ज़्यादा अप हैं या जिनके व्यूज़ ज़्यादा है, उनकी विठ बन जाना, उनके पीछे उनकी दुम बन जाना। और जो दूसरे हैं अगर वो सही भी है, अगर वो शराफत से काम कर रहे हैं, तो उनके अगर व्यूज़ कम आ रहे हैं तो उनके ऊपर इतनी बकवासियत करना मेरे ख़्याल में ये शोभा नहीं देता। तो मुझे तो इतना दुख हो रहा था ना, उन्होंने बाकायदा नाम भी लिया है कि किसने उन पे वीडियोस बनाई है, उनकी तस्वीर लगा के या जो भी है। देखिए रिएक्शन दे एक कैटेगरी है, ये हमें यूट्यूब ने कैटेगरी दी है, और मेरे ख्याल में अगर सबकी व्लॉगिंग चल जाए ना, तो मेरे ख्याल में कोई रिएक्शन में ना मुँह मारी करने आए और ना ही इतना गिरे और कि वो अगले के ऊपर इस हद तक कि चला जाए। तो लेकिन ये है कि चले जी, मेहरबानी यूट्यूब वालों की भी और मेहरबानी जो रिएक्शन देखते हैं, चलो हर बंदे का चैनल चल जाता है। लेकिन तोबा, मैंने रात मलकानी जी की वीडियो देखी, उसमें भी मुझे थोड़ा अफसोस हुआ। मैंने कहा चलो मैं वीडियो देख के बनाऊंगी, मुझे खुद बहुत पसंद है फरारीन साहबा, बड़ी अच्छी उनकी साफ़ सुथरी अच्छी वीडियो होती है। और दूसरा, जब कोई बंदा आके बता दे ना कि मेरे वालिदैन भी नहीं है, या मेरा भाई भी दूर है, या मेरा बेटा भी नहीं है, या मेरा हस्बैंड भी नहीं है, और मैं इधर एक काम करके अपनी ज़िंदगी को अच्छा करना चाहती हूँ, तो मेरे ख़्याल में इतना घटिया काम नहीं करना चाहिए, इतना नहीं गिरना चाहिए कि अगले की ज़ातियात पे उठ जाना और शादी करके उन्हें यूके भी पहुंचा देना। देखें, अगर वो शादी कर लेती तो मेरे ख़्याल में कोई कबाहत नहीं, औरत है जिस उम्र में मर्ज़ी वो शादी कर सकती है। तो लेकिन एक बंदे ने शादी की नहीं, इधर उसने बताया ही नहीं कि मेरी शादी हो चुकी है। तो मुझे लगता है ये पलवशा लोगों की ना फेवर में है शायद, ये जो है चैनल वाली। तो मुझे लगता है इतनी मोहब्बत है इनको उनके लिए, क्योंकि उन्हीं के जो फेवर करती हैं ना, वही आके फरारीन को, रिएक्शन वालों को काफ़ी रोंदती हैं। और वाकई स्वीटी जी लाहौरी पे बात करना, फरारीन पे बात करना, या मतलब कि जिन लोगों के साथ इनकी अनबन हो रही है, उनके लिए इनके ऊपर फ़र्ज़ हो चुका हुआ है कि उन्हें चाहे जलील कर दें, रुसवा कर दें, जो मर्ज़ी कर दें। हालांकि मुझे दुख होता है अगर शबाना
کوکنگ ان کی بیٹی پہ بھی اگر کوئی بات ہوتی ہے نا تو وہ بھی دکھ ہوتا ہے، کیونکہ گھر کسی کا خراب کرنے کی حد تک ہمیں کبھی نہیں جانا چاہیے۔ ادھر بھی اتنا گند چل رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے اس کی ساس چور ہے، کوئی کہہ رہا ہے اس کی نند نے گالیاں دی ہیں، کوئی کہہ رہا ہے دھکے دے کے نکالا۔ اب دیکھیں ان لوگوں کو یہ نہیں پتہ کہ یہ فیور میں جو گھٹیا ترین باتیں کی جا رہی ہیں، تو کیا یہ آپ اگر دیکھا جائے تو میرے خیال میں امبر کی فیور میں یہ چیزیں نہیں ہو رہی، کیونکہ اگر وہ ایک دوسرے کے نکاح میں ہیں، اس کی لڑکے کی ماں کو چور نہیں بولا جائے گا یا اس کی بہن کو غلط کہا جائے گا تو وہ بیوی کو کیا سمجھے گا؟ میرے خیال میں کبھی بھی نہیں سمجھے گا۔ بچہ ہے، چھوٹا سا معصوم ہے اس کا، تو کہتے ہیں جی سویٹی جی کے لیے محبت ہے تو امبر کے لیے نہیں، ہمارے دل میں سب کے لیے محبت ہے، چاہے وہ امبر ہے، چاہے وہ سویٹی جی ہے یا ہماری فرارین صاحبہ ہے، کسی کے ساتھ بھی اس حد تک نہیں گرنا چاہیے کہ اگلے کی ذاتیات تک پہنچ جائیں۔ اور آپ کی فیور کچھ لوگ ہیں جو فرح جی کے ساتھ محبت کرتے ہیں اور کچھ لوگ ہیں وہ جو پلوشیا لوگوں کے ساتھ محبت کرتے ہیں۔ ہر انسان کی اپنی محبت ہے، ہر انسان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے کہ وہ کس کو پسند کرتا ہے، وہ کیا کہنا چاہتا ہے۔ میرے تو تقریباً کوئی اختلاف نہیں ہے پلوشیا کے ساتھ، اچھی جہاں ہوتی ہے بات کے اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، بس اتنا ہے مجھے کہ وہ اپنی بہنوں سے اتنا پیار کرتی ہیں، وہ دکھاتی ہیں کہ میں اپنی بہنوں سے اتنا پیار کرتی ہوں، یا میں ماں باپ سے پیار کرتی ہوں، یا ماں سے بات شروع ہونی ماں تک ختم، باپ سے شروع ہونی باپ تک ختم۔ چلے ٹھیک ہے، ہر انسان کو اپنے ماں باپ کے آگے کچھ نہیں نظر آتا۔ بہنیں بہت اچھی بات ہوتا ہے اگر ہوتی ہے، اگر بڑی بہن آپ کی صاحب حیثیت ہے اور وہ آپ کا کر سکتی ہے تو آپ کے لیے اتنا وہ کر رہی ہے تو میرے خیال میں بہت اچھی بات ہے۔ لیکن کہیں نہ کہیں جو آپ کے کزن ہوتی ہیں نا، ان کا بھی آپ کے اوپر حق ہوتا ہے کہ جس طرح وہ اتنی پریشان ہیں یا ان کے اوپر کوئی مشکل ٹائم ہے یا جو بھی ہے، آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اتنا دیا ہے، آپ اتنے اچھے بڑے بڑے چینل چلا رہی ہیں، تو میرے خیال میں اگر میرا اختلاف دیکھے نا تو میرا یہی ہے کہ اگر یہ اپنی کزن فرح کی فیور کرتی، فرح کے لیے کچھ کرتی، فرح کے جب آتی اس کو ملتی، اس کا بھی دل بڑا ہوتا اور لوگ بھی خوش ہوتے اور ان کی آڈینس اس کے ساتھ جڑتی۔ جس طرح انہوں نے آج کہا کہ شاید میں یوٹیوب چھوڑ ہی جاؤں، تو میرا بڑا اچھا کاروبار چل گیا تھا، میں کھانے جو بنا کے ایک میرا کام تھا، تو وہ جب کرونا آیا تو اس میں میرا خراب ہو گیا کیونکہ میں خود بیمار ہو گئی تھی۔ تو اب انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ میری سن لیا تو ہو سکتا ہے میں یوٹیوب چھوڑ دوں۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ سب کو اپنی رحمتوں کے دروازے کھولے اور اپنا رزق عطا فرمائے، لیکن بات یہ ہے کہ ایک بندی نے اتنی مشکل سے اپنا چینل بنایا چلایا تو اس نے کوشش کی کہ وہ کمائے، تو یہ ساری چیزیں اگر وہ جاتی تو میرے خیال میں ان کے لیے بھی بہت اچھا ہوتا۔ جو لوگ ان کو مطلب کہ وہ تو شروع سے ان کے لیے بولتی بھی تھی، لڑتی بھی تھی، بڑا کچھ کرتی تھی، چلے ایک وقت آیا جب وہ بھی چپ کر گئی۔ ظاہر ہے جب کوئی انسان کسی کو خود نہیں گھاس ڈالتا تو پھر اگلے کی اپنی مرضی ہوتی۔ پھر کہا گیا جی غصہ نہیں آیا تو انہوں نے کہہ دیا میں نے کیا غصہ کرنا، لیکن انہوں نے دبے لفظوں میں خوب چترول کی ہے اور انہوں نے کہا کہ اب میں ایک طریقے کے ساتھ کروں گی، اور انہوں نے کہا جی آپ پہلے سیاست میں تھی تو ابھی، تو انہوں نے کہا جی بالکل میں اب بھی ہوں۔ تو دیکھیں نون لیگ کی، وہ نون لیگ میں تھیں اور اب بھی نون لیگ والوں کی حکومت ہے، تو میرے خیال میں کہیں نہ کہیں بندے کی سلام دعا ہوتی ہے۔ تو میرے خیال میں کوئی سیاستدان ہے یا کوئی عام انسان ہے تو میرے خیال میں ریئیکشن کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اگلے کے چیتھڑے ہی بندہ اڑا دے، اور میرے خیال میں آج کل نا چل بھی اسی قسم کی ریئیکشن لے رہے ہیں۔ جب تک تم کسی کے اندر تک کی خبریں نہیں نہ لاتے ہو، اس بیچارے کی جو حقیقت نہیں ہے، جب تک تم لوگ وہ نہیں نہ لے کے آتے تو میرے خیال میں نا لوگ روکیں گے بھی اور دیکھیں گے بھی انہی کو۔ تو اس وجہ سے نا یقین کریں میرا دل بہت اٹھ چکا ہوا ہے ریئیکشن سے نا، اس میں لڑائیوں کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ باقی ٹھیک ہے، جو غلط کام کر رہے ہوتے ہیں انہیں روکنے کی کوشش کریں کہ ہو سکتا ہے ہماری ایک ویڈیو یا ہماری ایک بات کرنے پہ ہی کوئی سدھر جاتا ہے یا اس طرح کی حرکتیں نہیں کرتا، تو میرے خیال میں اچھی بات ہے۔ تو باقی جی جنہیں کہنا انہیں کہا نہیں جاتا، لیکن جو بیچارے سیدھی سادی ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں ان بیچاروں کو آ کے رسوا کیا جاتا ہے، جس طرح فرحین صاحبہ کے ساتھ اتنا کہ کچھ کیا جا رہا ہے، میرے خیال میں یہ بہت چیز غلط ہے۔ تو میرے خیال میں نا آگے فرحین صاحبہ کو اس کا ایکشن لینا چاہیے، جو ان کے اوپر اتنی بیڈ لینگویج یا اتنی بری طریقے سے ویڈیو بنا رہے ہیں نا، تو انہیں روکنا چاہیے جس طرح بھی وہ روک سکتی ہیں۔ تو ریئیکشن والوں کو تھوڑے سے ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ایسی بیویوں کو جو کہ اتنا مطلب اتنا ہی بڑھ جانا
کہ اگلے کو بچے تک بتا دینا کہ کس عمر میں بچے پیدا کرنا یا کیا نہیں کرنا یا کیا کرنا، میرے خیال میں حد ہو گئی ہے۔ اتنا گھٹیا ویسے انسان کو ہونا نہیں چاہیے، جس حد تک جنہوں نے فرر ان کے اوپر ویڈیو بنائی ہے نا وہ گری ہیں، اتنا ہونا نہیں چاہیے۔ تو جی اپنا خیال رکھے گا، دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔